अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते का रिसर्च वर्क लेकर। लिब्राज, ईद की मसरूफियत की वजह से पहले मैं ये वीडियो स्किप करने के मूड में था। मसरूफियत बहुत थी, फैमिली। लेकिन इतनी बड़ी खुशखबरी मैंने जब कैलकुलेशंस की तो मैंने ये फील किया कि ये खुशखबरी आपको ज़रूर बतानी चाहिए। आपका रूलिंग प्लैनेट काफ़ी अरसे से नेगेटिव एरिया में था, आपके जायचे के 8वें घर में था, जिसकी वजह से मियाँ बीवी की कशीदगी, दोनों में से कोई एक भी लिब्रा था तो उस कशीदगी में इजाफा हो रहा था और वो कशीदगी आपकी ज़िंदगी का काफ़ी बड़ा सुख वेस्ट कर रही थी। बट 9 जून को ऐसी हवाएं चली हैं अल्लाह ताला की तरफ से कि वीनस आपकी ज़िंदगी में रिलेशनशिप का प्लेजर क्रिएट करने में अल्लाह ताला की तरफ से बिल्कुल रेडी है और इस वक्त वो आपके 9th हाउस में। ऐसे तमाम लिब्राज जो रिलेशनशिप क्राइसिस में थे, उनका रूलिंग रिलेशनशिप क्राइसिस में था, अब वो पॉजिटिव होना शुरू हो गया। मियाँ बीवी के ताल्लुकात बेहतर होंगे, औलाद के साथ मामलात बेहतर होंगे, खुद के जज्बात प्लेजेंट, प्योर और इंसाफ पसंद होंगे, टाइम किलिंग फैक्टर रिड्यूस होगा, बात बहुत अच्छे अंदाज से होगी, सेंस ऑफ ह्यूमर बढ़ेगा, खुशी का लेवल बढ़ेगा, लव का लेवल बढ़ेगा, केयर का लेवल बढ़ेगा। ये 9 जून से स्टार्ट हो चुका और 9th हाउस में इसकी वजह से शोहरत में भी इजाफा होगा, एप्रिसिएशंस में भी इजाफा होगा एंड ख़ुद के भी आपके अंदर एक तब्दीली पॉजिटिव आएगी जो रिश्तों को अहमियत भी देगी, समझेगी भी और रिश्तों की कदर भी करेगी। दोनों मियाँ बीवी में से कोई एक भी लिब्रा है तो उसका फ़ायदा, ये वीनस का फ़ायदा उसको होने जा रहा है। खुशी की खबर और बढ़ गई जब सूरज भी आपके 9वें ही घर में, जब वीनस वहाँ पर आएगा तो उसने स्लो एंड स्टडी अपने एडवांटेजेस देने थे और उसमें 30-35 दिन लग जाने थे, लेकिन सूरज के वहाँ होने से ये एडवांटेजेस आपको बहुत जल्दी होपफुली इसी वीक के एंड पर मुयस्सर आ जाए। मियाँ बीवी कशीदगी कम होगी, नाराज़गियाँ दूर होंगी, एक दूसरे से दूरी कम होगी, अदावत कम होगी, मोहब्बत में इजाफा होगा, ये सब पॉसिबिलिटीज़ हैं। वीनस अभी भी आपके 8वें घर में है। इसकी पेशंगोई ये है लिब्रास कि अपने मौके वेस्ट मत करें, अपनी सुस्ती की वजह से, अपने रिसोर्सेज की वजह से, अपने लैक ऑफ प्लानिंग की वजह से या अपने आंखें बंद रखने की वजह से। तो मौके आपके पास हज़ारों मौजूद नहीं है, थोड़े मौके मौजूद हैं, उन्हीं को अपनी सेंसेस को ऑन रखते हुए आपने कैच करना है। वीनस अब वहाँ से निकल कर 9वें घर में आ गया। मार्स आपके यहाँ 10वें घर में है, मरकरी आपके 10वें घर में है और राहु भी आपके 10वें ही घर में है। इसकी पेशंगोइयाँ कुछ अजीब हैं लेकिन बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि 10th हाउस को इग्नोर तो नहीं किया जा सकता। 10th हाउस एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एरिया है ज़िंदगी का, जिसे हम क्राउन ऑफ द जायचा भी कहते हैं, ताज, पूरे जायचे का ताज। 10वां घर अगर ताकतवर हो तो ज़िंदगी का 80% या 70% तो कम से कम स्टेबल होता है, क्योंकि सोर्स ऑफ इनकम स्टेबल होने का मतलब है ज़िंदगी की कई आसाइशें, कई इख्तियारात, कई इज्जतें सिर्फ उस एक सब्जेक्ट से आपको मुयस्सर आ जाएंगी। खैर, वहाँ पर मरकरी का होना पॉजिटिव है, मंसूबे बहुत अच्छे बनेंगे, प्लानिंग्स बड़ी अच्छी होंगी, यूज़ ऑफ रिसोर्सेज बड़ा अच्छा होगा, जो काम करेंगे वो लेवल अप होगा, डेवलपमेंट्स आएंगी। बाद में वो छोटा ज़रिया माश बड़े ज़रिया माश में बदल जाएगा, मजहबी जोश और जज्बे में भी इजाफा होगा एंड ताल्लुकाते आमा यानी कि सोशल कनेक्शंस, उनमें भी डेवलपमेंट आएगी। मार्स के वहाँ आने से, मार्स के वहाँ होने से और राहु के वहाँ होने से कुछ प्रॉब्लम्स हैं। मरकरी बहुत हद तक उसे कवर कर जाएगा, फिर आपका रूलिंग भी अच्छी पोजीशन पर आ गया। ये 2 पोजीशनें बहुत अच्छी हैं, इससे उम्मीद करता हूँ कि कुछ बेहतरी आएगी। लेकिन फिर भी मार्स के 10वें घर में होने और राहु के 10वें घर में होने के साथ बॉसेस के साथ कशीदगी बनी रहेगी, काम की जगह पर, सिर्फ बाकी ज़िंदगी में नहीं, सिर्फ काम की जगह। और जो लोग आपके लिए काम करते हैं, एम्प्लॉयज़ हैं या आपके पार्टनर्स हैं, उनमें भी थोड़ी सी आपको ज़रूरत पड़ेगी एहतियात की और रेमेडी की तरफ शायद जाना पड़ जाए।
کیونکہ مجھے لگتا ہے آپ پہلے ریلیشن شپ میں اتنے کرائسس دیکھے، اتنے حالات دیکھے، اب ایک اور سبجیکٹ پر آپ کا دماغ اور غم ادھر سے لگ جائے گا تو آپ تو الجھے ہی رہ جائیں گے. اس لیے آپ اپنے ریلیشن شپ کو انجوائے کریے. یہ جو ایک فیکٹر مارس کی وجہ سے تھوڑا کمزور ہے، راہو کی وجہ سے تھوڑا کمزور ہے، اینڈ یو نو 2 ستارے وہ بھی ٹربل میں چل رہے ہیں، سیٹرن اور جوپیٹر دونوں ریٹروگریڈ چل رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے کچھ پرابلمس تو آئیں گی. ان پرابلمس کو راہوس اور مارس اور سیٹرن اور جوپیٹر، ان چاروں کی پرابلمس کو ریزالو کرنے کے لیے ریمیڈی یہ ہے کہ ایک تو سورہ واقعہ پڑھیں اندھیرے کی نمازوں میں، کوشش کریں مغرب اور عشاء کے درمیان پڑھیں، تو یہ آپ کے اخراجات کو بیلنس کر دے گا، خیر اور برکت لائے گا. سورہ واقعہ جو ہے یہ ویسے بھی مفلسی کو ختم کرنے کی بہت اچھی ریمیڈی ہے. 16 ایئر سے تو میرے ایکسپیرینس میں، اس سے پہلے میں نے جن لوگوں کی بکس میں پڑھا، جن کے ایکسپیرینسز شیئر ہوئے تھے ہسٹری میں، وہ اس سے بھی زیادہ پرانے، کئی 100 سال پرانے. تو تمام ہی بزرگ، تمام ہی مسلمز، تمام ہی علماء اس بات پر متفق ہیں کہ سورہ واقعہ جو ہے یہ مفلسی اور سورس آف انکم کے کرائسس کو، نوکری کے کرائسس کو، ذریعہ معاش کو ریکور کرتی ہے. اور یہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود فرماتے ہوئے سنا ہے. میں وہ حدیث اس لیے پوری بیان نہیں کر رہا کہ حدیث کا اگر کوئی بیان ہو تو لفظ بہ لفظ ویسا ہونا چاہیے، لیکن میں اس کا متن بیان کر رہا ہوں کہ مفلسی کے خاتمے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے سورہ واقعہ بڑی عمدہ ریمیڈی بھی ہے اور بہت عمدہ دعا بھی ہے. ضرور پڑھیں، ایک دفعہ تو ضرور پڑھیں. ساتھ میں بینگ اے لبرا یلو سفائر پہنے، گولڈن ٹوپاز پہنے، وائٹ سفائر پہنے، ریڈ سفائر، کوئی ایک پہنے، پرلز بھی پہن سکتے ہیں، اوپل بھی پہن سکتے ہیں، کوئی ایک پیس پہنے 8 کیرٹ کا. کوالٹی فائن ہونی چاہیے. یہ جو جنرل سٹونز ہوتے ہیں نا، جو کچھ 100 روپے کے آ جاتے ہیں، 2-4 ہزار کے آ جاتے ہیں، یہ میں حقیقت میں آپ کو لبراز بتا دوں، ناٹ اونلی فار لبراز بٹ فار آل سٹارز، یہ اصلی نہیں ہوتے، یہ کاپیاں یا ہیٹڈ ہوتے ہیں. اور یہ سٹون وہ ایڈوانٹیج دیں گے ہی نہیں جو ایڈوانٹیج ہمیں سٹار ریڈیشنز کو بیلنس کرنے کے لیے چاہیے ہوتے ہیں. تو یہ جو کچھ 100 کے یا جنرل جو کہ مزاروں کے باہر یا جنرل کچھ 100، آپ اس بات کو اس طرح سمجھیں نا کہ یہ سٹونز بادشاہ آپ مالائیں بنا کر اپنے گلے میں یا اپنے تاج میں سجائے. اگر یہ کچھ 100 کے یا کچھ 1000 روپے کے ہوتے تھے تو وہ بادشاہ جو اتنے سونے، اتنے چاندی، اتنے خزانوں کا مالک ہوتا تھا، وہ یہ جنرل سے سٹونز کیوں پہنتا تھا؟ جبکہ وہ تو اپنے رائل پہناوے کی وجہ سے مشہور تھے. تو اگر یہ جنرل سے سٹون تھے، جنرل سی دکانوں پر، جنرل سے مزارات کے باہر یا پھر ایسے ہی جگہوں پر کامن عام سے لوگ بیچ رہے ہوتے ہیں، تو اگر یہ وہی تھے تو بادشاہ ایویں ہی اپنے خزانوں میں، تجوریوں میں اور وہ سونے کے باکسز میں اپنے سٹونز محفوظ کرتے تھے. ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اور جب کوئی خوشخبری سنتے تھے تو آپ نے دیکھا ہوگا نا، وہ ڈراموں میں، فلموں میں، وہ اپنی قیمتی ترین چیز اتار کے دیتے تھے. اگر وہ قیمتی تھی نہیں تو وہ ایسے ہی لوگوں کو کیسے دے دیتے تھے ایسا تحفہ کہ جو کچھ 100 روپے پہ ہی مبنی ہوتا. خیر، یہ بات سمجھدار لوگ جو ہیں وہ سمجھ گئے ہوں گے. آخری بات بولتا ہوں، ریمیڈی پرفارم کرنا ضروری ہو گیا ہوا ہے. لبراز کافی عرصے سے سینسٹیو سیزن سے گزر رہے ہیں. اس سینسٹیوٹی میں ایک نکھار آ گیا ہے. ایک نکھار آپ خود پیدا کر لیجئے ود دا ہیلپ آف دیز ریمیڈیز. آئی ہوپ کہ آپ اپنے بیسٹ ٹائم کی طرف موو ہو جائیں گے. ویسے بھی لبرا سیلف میڈ اسکلز رکھتے ہیں، لبرا ہیومرس ہوتے ہیں. لبرا کو کارکردگی دکھانا ہے تو انہیں خوش رہنا ہی ہوگا. اگر لبرا خوش نہیں ہوں گے تو سب سے زیادہ ڈم شخصیت کے مالک بن جاتے ہیں، بات بھی نہیں کر پاتے، حق بھی نہیں مان پاتے. اس لیے انہیں خوش رہنا ضروری ہے، انہیں کامیاب رہنا ضروری ہے. کامیابی تبھی ملے گی جب خوش رہیں گے، پلان کریں گے. سچویشن آدھی مل گئی ہے بنی بنائی، آدھی کو تھوڑی محنت کر کے بنا لیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے، کامیابیاں دے. میری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اگلے ہفتے کچھ سچویشن اور پازیٹیو ہوں گی، وہ اگلے ہفتے بیان کریں گے. ابھی کے لیے اتنی ہی انفارمیشن. مجھے امید ہے جتنے لبرا ٹیلنٹڈ ہیں وہ اس انفارمیشن کو خوب اچھے انداز سے سمجھیں گے اور اپنے اچھے فیصلے لیں گے، اپنی خوشیوں کو سمیٹیں گے اور اپنے غموں کو اپنی ذات سے دور بھگائیں گے. آل ٹائپ آف ڈیمیجز اپنی ذات سے دور بھگائیں گے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے، یہ ہماری حوصلہ افزائی بھی ہے. اور کمنٹس میں ان ٹاپکس کا بھی ذکر کر دیں جو آپ کی دلچسپی کے ہیں. جس ٹاپک کے لیے سب سے زیادہ کمنٹس آئیں گے میں ضرور کوشش کروں گا کہ اس ٹاپک پر بھی پروفیشنل انداز کی انفارمیشنز آپ کو دے سکوں. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت. اللہ نگہبان.